السلام علیکم ناظرین، تازہ ترین خبر سے میں آپ کو آگاہ کرتا چلوں کہ اس سال جو روزے ہوں گے 29 ہوں گے یا 30۔ اس سال جو روزے محکمہ موسمیات کے مطابق اس سال جو ہے روزے مکمل ہوں گے، پورے 30 ہوں گے۔ 29 روزے ہونے کے چانسز اتنا زیادہ نہیں ہے، زیادہ چانسز ہیں 30 روزے مکمل ہوں گے۔ انشاءاللہ منگل والے دن جو ہے عید الفطر ہوگا پاکستان میں، اور سعودی میں کل عید منائی جائے گی، رات کو ہلال کمیٹی بھی بیٹھ جائے گا اور پاکستان میں عید دیکھنے بھی سب بیٹھ جائیں گے۔ مزید تفصیلات آپ کو اس چینل پہ مل جائیں گے، تو اگر آپ نے سبسکرائب نہیں کیا ہے تو کائنڈلی چینل کو بھی سبسکرائب کر دیں۔ تھینکس فار واچنگ۔